رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے جمعے کے روز مجھ پر 80 بار درود پڑھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے 80 برس کے گناہ بخش دیے۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود کس طرح پڑھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یوں کہا کرو، اللہم صلی علی محمد عبدک و نبیک و رسولک النبی الامی۔